الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصل عليه. دنیا کی تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح نور کے ساتھ میں دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. آئیے بلا توقف چلیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تعلیف، اسماء النبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا الشاہد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، حق و صداقت کی گواہی دینے والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. ایک روز حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے ساتھ جبل احد پر قیام پذیر تھے. پہاڑ ناظرین جوش مسرت سے وجد میں آ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر اپنا قدم مبارک مار کر فرمایا کہ اے احد، ٹھہر جا، تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہیدوں کے سوا کوئی اور نہیں. سو وہ ٹھہر گیا. ناظرین کرام، فضیلتوں کے آسمان پر جن کے فضائل بیان کے بیان سے باہر ہیں، جو اس لمحے موجود میں بھی، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدمین شریفین میں آرام فرما ہیں، یعنی فاروق اعظم وہ ہیں جو مرید رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہیں اور مراد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہیں، جو سسر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہیں اور داماد بتول بھی ہیں. یعنی فاروق اعظم وہ ہیں جو عشرہ مبشرہ کے بزم نشین بھی ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو عظیم عادل حکمران بھی ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو فاتح سیاستدان بھی ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو مدبر بھی ہیں، منتظم بھی ہیں، فصیح و بلیغ خطیب بھی ہیں، سخن فہمی کا عمدہ ذوق رکھنے والے بھی ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو حد درجے ذہین بھی ہیں، سلیم الطبع بھی ہیں، بالغ النظر بھی ہیں اور صاحب الرائے بھی ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو فنون حرب کے ماہر بھی ہیں، سپاہ گری اور گھڑ سواری میں شجاعان عرب میں انتہائی ممتاز بھی ہیں. ذرا سنتے جائیے کہ ہمارے فاروق اعظم کیا ہیں. فاروق اعظم وہ ہیں جو فقہ اور اجتہاد میں بلند مقام رکھتے ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو شعر و ادب میں ممتاز مقام رکھتے ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو انتہائی نڈر بھی ہیں، انتہائی بہادر بھی ہیں، انتہائی شجاع بھی ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو اسلام قبول کرتے ہی مسلمانوں میں سب سے پہلے کافروں کے سامنے ببانگ دہل اپنے اسلام کا اظہار فرماتے ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جن کے اسلام لانے پر زمین والے اور آسمان والے دونوں ہی خوشیاں مناتے ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جن کو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاروق کا لقب عطا فرماتے ہیں، فاروق اعظم وہ ہیں جو کفار مکہ کو خانہ کعبہ میں جا کر للکار کر ہجرت فرماتے ہیں، جن کے لیے مولا کائنات یہ فرماتے ہیں کہ عمر کے سوا کوئی ایسا شخص نہیں جس نے اعلانیہ ہجرت فرمائی ہو، فاروق اعظم وہ ہیں جن کے دست مبارک میں 22 لاکھ مربع میل کی حکومت آئی، جن کے دور میں، یعنی جن کے وجود سے دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں لرزہ ہوا کرتی تھیں، فاروق اعظم وہ ہیں جن کے دست مبارک پر اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کی فتح کو لکھا، فاروق اعظم وہ ہیں جو ہر پل اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در کے سوالی تھے، فاروق اعظم وہ ہیں جن کو دیکھ کر شیطان راستہ کاٹ جایا کرتا ہے. ذہن میں رکھیے، جہاں فاروق اعظم کا نام آئے گا وہاں سے شیطان راستہ کاٹ جائے گا. فاروق اعظم وہ ہیں جو زمین پر سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وزیر ہیں، یعنی ان کے منسٹر ہیں. فاروق اعظم وہ ہیں جو امت میں اللہ کے دین کے معاملے میں سب سے زیادہ سخت ہیں اور شدید ہیں. فاروق اعظم وہ ہیں جن کی رائے کی تائید میں قرآن کی آیات اترتی تھیں. فاروق اعظم وہ ہیں جن کے بارے میں سرکار نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر بن خطاب ہوتا. فاروق اعظم وہ ہیں جن کے ایمان پر جبرائیل امین نازل ہو کر باقاعدہ
خوشیاں مناتے ہیں اور خوشیوں کی نوید سناتے ہیں. فاروق اعظم وہ ہیں جو اس امت کے محدث قرار پائے. فاروق اعظم وہ ہیں جن سے بغض سرکار علیہ السلام سے بغض ہے اور جن سے محبت سرکار علیہ السلام سے محبت ہے. فاروق اعظم وہ ہیں جن کا وجود عطیہ خداوندی اور تحفہ سماوی ہے. فاروق اعظم وہ ہیں جن کا مسلمان ہونا اسلام کی فتح, جن کی ہجرت مسلمانوں کی نصرت اور جن کی خلافت مسلمانوں کے لیے رحمت تھی. فاروق اعظم وہ ہیں جن کی حکومت ہواؤں پر بھی تھی اور ہوائیں ان کے پیغام کو دور دور تک پہنچایا کرتی تھیں. فاروق اعظم وہ ہیں دریا جن کے کہنے پر رواں دواں ہو جایا کرتے تھے اور زمین ان کی ایک ضرب سے تھم جایا کرتی تھی. فاروق اعظم وہ ہیں جو نزول وحی کے وقت ان 17 ہستیوں میں تھے جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے اور علم الانساب کے ماہر تھے. فاروق اعظم وہ ہیں ناظرین جو قوی جسمانی طاقت و قوت رکھتے تھے اور بہترین شہ سوار تھے. فاروق اعظم وہ ہیں تجارت جن کا ذریعہ معاش تھا اور فقر و فاقہ جن کا کمال تھا. فاروق اعظم وہ ہیں جن کا ہر ہر انداز بے مثل و بے مثال تھا. فاروق اعظم وہ ہیں جو زہد و تقویٰ کے پیکر تھے اور عدل و انصاف کے خوگر تھے. فاروق اعظم وہ ہیں جو سائے کی طرح سایہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن کر ہر غزوے میں اپنی جان جانے کائنات پر نچھاور کرنے کو تیار رہتے تھے. فاروق اعظم وہ ہیں جن کی شہادت کی خبر خود سرور دو جہاں نے دی, جو آج بھی ناظرین آج بھی یار مزار بن کر تاجدار کائنات کے قدمین شریفین میں محو آرام ہیں, جو کل بروز محشر سب سے پہلے اپنے آقا کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. فاروق اعظم وہ ہیں جو کل بروز محشر سب سے پہلے نامہ اعمال اپنے دائیں ہاتھ میں پائیں گے, جن کے لیے جنت میں سونے کا خاص محل تیار کر دیا گیا ہے. فاروق اعظم وہ ہیں کہ حق تعالیٰ سب سے پہلے آپ سے مصافحہ فرمائے گا, سب سے پہلے جس شخص کو سلام فرمائے گا وہ فاروق اعظم ہے. اور فاروق اعظم وہ ہیں جو سب سے پہلے یعنی جن کا ہاتھ پکڑ کر ان کو داخل جنت کر دیا جائے گا. اور آخری جملہ, فاروق اعظم وہ ہیں جو اہل جنت کے چراغ ہیں. اب جو اس چراغ سے روشنی پالے گا روشن ہو جائے گا, اور جو دور ہو جائے گا وہ اندھیروں میں نکل جائے گا. آغاز کرتے ہیں. ہم اس وقت جو شخصیات موجود ہیں یقیناً کسی تعارف کے محتاج نہیں. پہلی شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ اکرام حسین القادری صاحب تشریف فرمائے. دوسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی محمد مدنی رضا صاحب تشریف فرمائے. اور تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ محمد طاہر مدنی صاحب تشریف فرمائے. تینوں آپ کو السلام علیکم, خوش آمدید. اور آخر میں ملک معروف سناخا جناب محمد فہیم قادری صاحب منقبت کا نذرانہ پیش کریں گے. آغاز کرتے ہیں آپ سے دعائے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مراد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مرید رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سرکار علیہ السلام کی چاہت بن کے تشریف لاتے ہیں اور ایمان لاتے ہیں. آغاز کی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو عظیم ہستی کی بارگاہ میں خوبصورت انداز میں خراج تحسین پر ہدیہ تبریک, اللہ پاک قبول فرمائے اور آپ کی اس زبان کی سلاست و روانی کو اسی طرح سے. بلا شبہ جناب سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد پیمبر ہیں, عشرہ مبشرہ کی بزم نشین ہیں, آپ امام العادلین ہیں, آپ فاتح روم و ایران ہیں, اور ساتھ ساتھ جب ہم بالاہتمام آپ کا ذکر کرتے ہیں تو آپ فاروق ہیں اور فاروق اعظم ہیں, حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والے اور حد امتیاز کھینچنے والے کو آج دنیا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے. آپ کے مقام مرتبے, آپ کی عظمت اور آپ کی شان کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ آپ وہ ہستی ہیں جنہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود رب ذوالجلال سے طلب فرمایا ہے اور ان کے ایمان کی خواہش کا اظہار فرمایا ہے. اسی وجہ سے ہم انہیں مرید رسول بھی کہتے ہیں اور مراد رسول بھی کہتے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم چاہت بھی ہیں. اللہ احادیث کی کتب کو جب ہم دیکھتے ہیں اور وہاں ہم مناقب کے ابواب کو دیکھتے ہیں اور بالاہتمام جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ دیکھتے ہیں تو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ مبارک دعا جو حضرت عمر فاروق کے لیے ہے وہ مختلف الفاظ کے ساتھ ہمیں نظر آتے ہیں. مختلف الفاظ کے ساتھ اس حدیث مبارکہ کا مختلف کتابوں میں موجود ہونا ایک اس جانب بھی اشارہ کرتا ہے کہ کائنات کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک دفعہ نہیں مانگا, کئی دفعہ رب کی بارگاہ میں ان کے ایمان کی دعا کی. اللہ اللہ. اور جو الفاظ
اور جو خوبصورت کلمات امام الانبیاء کی مبارک زبان سے جاری ہوئے ہیں وہ بہت خوبصورت ہیں، جس میں آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے لیے طلب کرتے ہوئے فرمایا اللہم اعز الاسلام، اے اللہ اسلام کو تقویت عطا فرما. کیسے؟ آگے فرماتے ہیں بِأَحَبِّ هَذَيْنِ الرَّجُلَيْنِ، کہ ایسے دو افراد میں سے کہ جس سے تو محبت کرتا ہے، کون ہیں دو افراد؟ ایک عمر بن خطاب ہیں اور دوسرا ابو جہل بن ہشام، کہ ان میں سے جن کو تو چاہتا ہے، جن سے تو محبت جی کرتا ہے، ان کے ذریعے سے اسلام کی مدد نصرت اعانت فرما اور اسلام کو قوت اور عزت و شرف عطا فرما. سبحان تو سبحان، اب گویا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام رب ذوالجلال کی بارگاہ سے ان دو میں سے کسی ایک کے ایمان کی چاہت فرما رہے ہیں، اور رب ذوالجلال نے جس ہستی کو ایمان کی دولت عطا فرمائی وہ جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے، تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ عمر بن خطاب نہ صرف مراد رسول ہیں بلکہ یہ مراد خدا بھی. بھائی سبحان، بلکہ یوں کہیے کہ اللہ کی محبت کی سند بھی مل گئی آپ. جی بالکل مل گئی، اور اللہ رب العزت نے اسلام کو تقویت بخشنے کے لیے جس ہستی کا انتخاب فرمایا اس کو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ. یہ جملہ ہلکا نہیں ہے، بہت وزنی جملہ ہے. کائنات کے تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اعلان نبوت کیے ہوئے کم و بیش 6 سال کا عرصہ گزر چکا تھا، اور اس وقت تک مسلمان خاموشی کے ساتھ اسلام کی ترویج و اشاعت میں مصروف تھے، دار ارقم میں موجود رہا کرتے اور تبلیغ دین کا سلسلہ جاری تھا. جو ایمان لا چکے تھے ان میں سے بھی اکثر اپنے ایمان کو ظاہر نہیں کیا کرتے تھے. ایک دن وہ آیا کہ جب آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا جان جو سید الشہداء ہیں، جنہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اسد اللہ کہا، جنہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو ہے شیر کہا، اسد الرسول کہا، وہ جب ایمان لے کر آتے ہیں تو ان کے ایمان لانے کے محض 3 دن کے بعد جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دائرہ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. آپ ذرا اس بات سے اندازہ لگائیے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں یہ بات نظر آتی ہے کہ اسلام لانے سے قبل آپ کے مزاج کے سبب سے آپ کی شخصیت میں متضاد قسم کے جو جذبات ہیں وہ باہم دست و گریباں رہتے تھے. ٹھیک ہے، صبح بہت زیادہ آپ مخالف ہو جایا کرتے اور شام کو اسلام کے لیے کچھ نرمی بھی محسوس کر لیا کرتے، اور اس طرح کے متضاد قسم کے جو جذبات تھے انہی کی جانب خود اپنا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں ایک دن شراب کو تلاش کرتے کرتے مسجد حرام میں داخل ہو گیا اور وہاں میں نے دیکھا کہ مسلمانوں کے نبی جو ہیں عین کعبۃ اللہ کی دیوار کے ساتھ نماز ادا کر رہے ہیں اور اونچی آواز میں اللہ کے کلام کی تلاوت کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ سنو تو صحیح یہ پڑھتے کیا ہے. کہتے ہیں میں جب قریب آیا تو مجھے خوف ہوا کہیں میرے آنے کی وجہ سے اپنی تلاوت روک نہ دیں، میں غلاف کعبہ میں چھپ گیا. اللہ، اور پھر کہتے ہیں کہ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور میرے درمیان غلاف کعبہ کے علاوہ کوئی چیز نہیں تھی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تالیف قلب کی آیات سورہ حاقہ تلاوت کر رہے ہیں، تو سورہ حاقہ کی آیات کو سن کر جناب عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا، اور خیال کیا پیدا ہوا کہ جناب یہ تو کسی شاعر کا کلام. خیال دل میں، اب جواب وہاں سے آ رہا ہے. اور اس پر حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ حاقہ کی یہ آیات ہی تلاوت فرما دی، انہ لقول رسول کریم، یہ تو ایک بزرگ رسول کا قول ہے، وما ہوا بقول شاعر، یہ خیال ادھر ہے، اور فرمایا کہ وہ شاعر نہیں ہے. اور جیسے ہی یہ آیت حضور نے تلاوت فرمائی تو فوراً خیال آیا یہ شاید تو نہیں، یہ کاہن ہے کہ دل کے خیال بھی جان لیتے ہیں. اگلی آیت حضور نے تلاوت فرمائی، وما بقول کاہن قلیل ما تذکرون، تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ پہلا موقع تھا کہ اسلام نے میرے دل میں جگہ لینا شروع کی، اور پھر اس کے بعد یکے بعد دیگرے مختلف واقعات پیش آتے آتے بالآخر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک دعا نے جب اپنا خوبصورت اثر دکھایا تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لے کر آئے، پھر فاروق اعظم ہوئے اور سارے انہیں سلام پیش کیا کرتے تھے کہ آپ کوئی اور نہیں ہیں، آپ وہ ہیں جنہیں براہ راست رب سے مانگا گیا. اللہ اللہ، اور دیکھیں نا یہ دعائے رسول ہی کا صدقہ تھا. وہی بات ہے کہ جو تلوار اسلام کے خلاف اٹھتی تھی پھر وہ ایسی اسلام کے حق میں اٹھی صاحب کہ اس تلوار کو لوگ دیکھتے تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں، اور مولائے کائنات نے اس بات کو انڈورس کیا ہے، ذرا اس کا بھی ذکر ضرور کیجیے گا آپ، کہ کفار مکہ کے سامنے سب سے پہلے ببانگ دہل جنہوں نے اپنے ایمان کا اعلان کیا وہ فاروق اعظم ہے. اچھا
اگین وہی بات، یہاں دعائے رسول ہوتی ہے، وہاں جو ہے ایمان لاتے ہیں، اور پھر وہی بات کہ اسلام کو جو تقویت ملنے والی بات ہے، آغاز ایمان لاتے ہی شروع ہو جاتا ہے. ذرا وہاں سے آغاز کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں اپنا عقیدت کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ عمر جن کے اعدا پہ شہدہ سکر اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام. اب آپ اس جملے کے اندر یہ دیکھیں کہ وہ عمر جن کے اعدا پہ شہدہ سکر، یہ اس بات کی جانب اشارہ ہے کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو بھی دشمنی رکھتا تھا تو وہ پھر اس دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتا تھا، اور پھر وہ جب واصل جہنم ہوتا تھا تو دوزخ بھی اس کو فوراً ہڑپ کر لیا کرتے تھے. تو یہ آپ کی بہادری کی طرف اشارہ ہے، اور ساتھ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام. اللہ، جیسے کہ بھی قبلہ نے فرمایا نا، دوست حضرت کیا ٹرم، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب فرمایا. اور یہ ایسی نڈر شخصیت ہیں کہ جب آپ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اسلام قبول کیا، تو پھر سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے کہ حضور کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ اللہ، تو سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر کیوں نہیں، ہم حق پر ہیں بالکل. تو کہا کہ پھر چھپنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب یہ دیکھیے گا کہ یہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ فرمایا نا، عرض کی نا کہ رسول اللہ پھر چھپنے کی کیا ضرورت ہے، ہم کھل کر عبادت کیوں نہیں کرتے؟ اور ان سے پہلے جو ہے وہ تین دن پہلے سیدنا حمزہ وہ امیر جو شہدا ہیں، امیر الشہدا وہ جو ہے اسلام قبول کر چکے ہیں. اب دو بہادر جو ہے وہ مسلمانوں کے پاس آ چکے ہیں، ایسے بہادر کے جو اپنے اسلام کا ببانگ دوہل اعلان کرنے والے ہیں. تو حضرت عمر نے جب یہ کہا نا کہ رسول اللہ نے کھل کر عبادت کرنی ہے، تو اسی وقت مسلمان جو ہے وہ دو صفوں میں منتشر ہوئے، دو صفے انہوں نے بنائی. ایک صف کی قیادت جو ہے وہ سیدنا حمزہ سید الشہداء وہ کر رہے ہیں، اور دوسری کی قیادت جو ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے ہیں. یعنی حق نے حق سے سوال کیا، اور حق نے حق کے ساتھ حق کا جواب دیا. اور پھر اس حق کے اظہار کے لیے کعبہ مشرفہ میں دونوں حاضر ہوئے. اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب ہم نے یہ چلنا شروع کیا نا، تو ہمارے قدموں سے ایسے گرد و غبار اڑ رہی تھی جیسے آٹا جب چکی پیسا جاتا ہے نا، تو اس وقت وہ جو گرد و غبار اڑتی ہے، تو ہم جو چل کر جا رہے تھے کعبہ مشرفہ میں، تو اس طرح ہمارے قدموں سے جو وہ غبار اڑ رہی تھی. اور کہتے ہیں کہ پھر جب ہم نے طواف بیت اللہ کیا پہلی بار، تو اس وقت جو ہے وہ کفار کے اوپر نہایت ہی جو ہے نا وہ ایک روب اور دبدبہ تاری. اچھا، ایک تو یہ ہے کہ پہلی دفعہ مسلمان جو ہے وہ کھل کر انہوں نے اعلان کیا. دوسرا ایک روایت میں آتا ہے، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب سے عمر نے اسلام قبول کیا تب سے ہم طاقتور ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور ایک اور روایت میں حضرت صہیب بن سنان رومی کہتے ہیں کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کیا نا، اسلام قبول کیا، تو اسلام گویا کہ پردے سے باہر آیا، اور ہم نے بیت اللہ میں اعلانیہ جو ہے وہ نمازیں ادا کرنا شروع کی. اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ اگر ہم پر کوئی سختی کرتا تھا نا، تو ہم اس سے انتقام بھی لیتے تھے. وجہ اس کی یہ تھی کہ جب آپ نے اسلام قبول کیا نا، تو اسلام قبول کرنے کے بعد آپ نے لوگوں کو گھر گھر جا کر بتانا شروع کیا. وہ خود کہتے ہیں کہ سیدنا فاروق اعظم کہتے ہیں کہ جب میں نے اسلام قبول کیا، تو اس وقت میں نے دلی دل میں سوچا کہ وہ کون شخص ہے کہ جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سے سب سے زیادہ نفرت کرتا ہے، ابو جہل. تو اس وقت میرے ذہن میں یہی خیال آیا کہ یہ ابو جہل ہے جو سرکار علیہ السلام سے سب سے زیادہ سخت نفرت کرتا ہے. آپ فوراً جو ہے وہ ابو جہل کے پاس گئے، اس کا دروازہ کھٹکھٹایا، اور جب وہ باہر آیا تو بڑی وہ اس کو تو معلوم نہیں تھا. تو اس نے کہا اہلاً وسہلاً مرحبا. تو پھر کہا کہ بتائیں آپ کس وجہ سے آئے. تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں تمہیں یہ بات بتانے کے لیے آیا ہوں کہ میں محمد عربی کا غلام ہو چکا ہوں، ان کی لائی ہوئی چیزوں کی تصدیق کرتا ہوں، اور اب میں جو ہے وہ ان کا شہدائی ہو چکا ہوں. اللہ، یعنی سب سے پہلے امت کے فرعون کو شٹ اپ کال دیا جی. اور پھر اس نے وہ دروازہ بند کیا، اور دروازہ بند کرنے کے بعد جو ہے وہ پھر اس کو کہنے لگا کہ تم جو لائے ہو اس کا بھی برا ہو، جس پر تم ایمان لے کر آئے ہو اس کا بھی برا ہو. یعنی ڈر اور خوف کے مارے پہلے دروازہ بند کیا. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ڈر اور خوف کی وجہ سے اس نے پہلے دروازہ بند کیا، ورنہ کوئی اور آتا تھا تو ابو جہل اس پر ظلم کرتا تھا، ادھر جو ہے وہ ڈر اور خوف کی وجہ سے دروازہ بند کر دیا. اچھا، پھر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جمیل بن معمر ایک شخص تھا، اور یہ معروف تھا اس بات میں کہ اگر اس کو کوئی بات پتا چل جائے تو وہ اس بات کا ڈھول پیٹنا شروع کر دیتا. ٹھیک ہے،
تو آپ باقاعدہ اس شخص کے پاس گئے اور جا کر اس کو بتایا کہ میں جو ہے وہ ایمان لے کر آیا ہوں. تو جب اس نے سنا نا تو وہ چیخے مارنا شروع ہو گیا اور باہر نکلا مکے کی گلیوں میں اور کہنے لگا کہ عمر جو ہے وہ بے دین ہو گیا, عمر بے دین ہو گیا. اور آپ پیچھے چلتے رہے اور ساتھ ساتھ کہتے رہے کہ یہ جھوٹ کہتا ہے, عمر بے دین نہیں ہوا بلکہ عمر مسلمان ہو گیا. اللہ! اور جب آپ نے یہ کہا نا تو کفار مکہ جو تھے ان کے اندر ایک تیش پیدا ہوا اور کئی لوگ جو ہے وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جو ہے وہ ٹوٹ پڑے اور آپ کو اس طریقے سے زد و کوب کرنے لگے حتیٰ کہ جو ہے وہ سورج سر پر آ گیا. اللہ! اور اتنا زد و کوب کیا گیا تھا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ آپ تھک گئے, لیکن اس کے باوجود کہنے لگے کہ تمہیں جو کرنا ہے کر لو, میں اپنے نبی کا غلامی کو اب نہیں چھوڑ سکتا. اللہ! اور پھر اس کے بعد فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے طور پر جو ان سے انتقام لیا. یہ وہ مقام ہے, یہ ساری باتیں اور پھر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اعلانیہ ہجرت کرنا, وہ سارے معاملات اس وجہ سے مولا کائنات نے انڈورس کیا. جی جی جی. تو اب وہاں پر جو ہے وہ مولا کائنات نے یہ فرمایا نا کہ کوئی ایسا نہیں تھا فاروق اعظم کے علاوہ کہ جس نے اس انداز سے ہجرت کی ہو جس طرح فاروق اعظم نے کی ہے. تو یہ جو آپ نے اعلانیہ نماز پڑھنے کے لیے, اور ایک آخری بات بس یہ کہ سیدنا فاروق اعظم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھے جب تک مکہ مکرمہ میں نماز پڑھنے کے وہ تمام حقوق آپ نے حاصل نہیں کیے جس پر کفار مکہ غالب ہو چکے تھے. اللہ! اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ سیدنا امیر الشہداء سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے. یہ آپ کے لقب فاروق کی ایک انتہائی وجہ تھی کہ آپ کے ایمان لاتے ہی اسلام معزز ہوا اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ حق اور باطل کے درمیان فرق اعلان طور پر. سلامت رہیے آپ دونوں احباب, کیا خوبصورت تمیز اور کیا خوبصورت آپ نے گفتگو کی. اب ذرا آئیے تمام سننے والوں کو, اس وقت میرا خیال ہے فاروقی اوصاف و محاسن کی امت کو سب سے زیادہ ضرورت ہے. مطلب جس نہج پہ اس وقت امت کھڑی بھی ہے نا, میرا خیال ہے کہ اگر کسی بات کی سب سے زیادہ ضرورت ہے تو فاروقی اوصاف و محاسن کے, جہاں مطلب آپ کو اتنے اوصاف نظر آتے ہیں کہ جس میں آپ اپنے آپ کو دوبارہ جو ہے اس جگہ پہ لا کے کھڑا کر سکتے ہیں, لیکن اللہ کرے ایسا ہو. تو فاروق کے اوصاف و محاسن کے بارے میں بتائیے, اور پھر وہ جو آپ کی شخصیت کی جو بڑی ایک مختلف قسم کی خوبیاں تھیں, ذرا اس کا بھی چرچا کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بہت فضل ہے کہ آج ہم اس عظیم شخصیت کا ذکر خیر کر رہے ہیں کہ جو روئے زمین پر انبیاء علیہم السلام کے بعد جو بھی اربوں انسان ہیں ان میں جو دوسرے نمبر پر فضیلت رکھنے والی شخصیت ہیں وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ. سبحان اللہ! اور یہ اجماع صحابہ سے ثابت شدہ عقیدہ ہے, اور بخاری کی روایت ہمیں ملتی ہے کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے سوال کیا کہ آپ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد سب سے افضل کسے سمجھتے ہیں, تو آپ نے فرمایا ابو بکر کو. پھر فرمایا دوسرے نمبر پر کسے سمجھتے ہیں, تو فرمایا عمر کو. اللہ! یعنی مولا علی کا اور تمام صحابہ کا اس بات پر اجماع ہے کہ روئے زمین پر انبیاء کے بعد دوسرے نمبر پر جو سب سے عظیم شخصیت ہیں وہ عمر بن خطاب رضی اللہ. حسین دیکھیں گفتگو ہے کہ اہل بیت اطہار میں مولا کائنات موجود ہیں, اہل بیت اطہار صحابہ میں جن کو انڈورس کر رہے ہیں ان میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیا خوبصورت. یہ بالکل. اور دوسری انفرادی خوبی یا وصف ہم کہیں, جو تاجدار کائنات نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر بن خطاب کو عطا فرمایا کہ جس گلی میں عمر ہوتا ہے شیطان اس گلی میں نہیں جا سکتا ہے. یعنی جہاں ذکر خیر عمر ہوگا وہاں پہ شیطان کا داخلہ ممنوع ہے. یہ شاندار فضیلت اور انعام چند ہی لوگوں کو عطا ہوا ہے. تیسرا اگر ہم دیکھیں جو انفرادی خوبی ہے, آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام ایک مرتبہ حضرت عمر کو دیکھتے ہیں اور تبسم فرماتے ہیں. سبحان! تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے پھر حضرت عمر سے معلوم کیا, پوچھا کہ آپ کو معلوم ہے میں کیوں مسکرایا؟ تو حضرت عمر نے ارشاد فرمایا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان اللہ عز وجل نظر الیک بالشفقت والرحمت لیلۃ عرفہ, کہ اے عمر اللہ تبارک و تعالی تجھ پر نظر شفقت اور نظر رحمت فرماتا ہے عرفہ کی رات. وجعلک مفتاح الاسلام, اور اللہ نے تجھے مفتاح الاسلام بنایا ہے, اسلام کی چابی, اسلام کی چابی بنایا ہے. اور اس حدیث کی تشریح ہمیں نظر آتی ہے کہ جب دور فاروقی آتا ہے تو اسلام کی سرحدوں کو وہ وسعتیں ملتی ہیں کہ تاریخ دنگ رہ جاتی ہے کہ آدھی دنیا پر حکومت کرنے والے اور خلافت کرنے والی جو شخصیت ہیں وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اسی طرح سب سے پہلے اسلام کو ظاہر کرنا, اسی طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سب سے پہلے بیعت کرنے والی جو شخصیت ہیں وہ بھی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اور یہ اتنا
عظیم مرحلہ تھا کہ جس وقت ذرا سا بھی اختلاف امت میں انتشار کا سبب بن سکتا تھا، اس وقت حضرت عمر فاروق نے صدیق اکبر کی نہ صرف بیعت کی بلکہ صحابہ کے سامنے حضرت صدیق اکبر کے پہلے خلیفہ ہونے کے زبردست دلائل دیے، جن کے بعد سارے صحابہ نے اجماعی طور پر صدیق اکبر کی بیعت کا شرط حاصل اللہ کیا. سبحان اللہ. اسی طرح ہم دیکھیں تو ہجری تاریخ کا کیلنڈر شروع کرنا یہ بھی انفرادی خوبی ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی. علمی مقام کا جہاں تک تعلق ہے تو اسلام لانے سے پہلے بھی جو مکے میں اور قریش کے چند لوگ ہی لکھنا پڑھنا جانتے تھے، ان چند لوگوں میں بھی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا نام شامل ہے. اور آپ کی تحریر اتنی وزندار اور اتنی پر اثر ہوا کرتی تھی، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے خط لکھا جو اس وقت گورنر تھے، اور کیا شاندار الفاظ اور مختصر الفاظ ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی تحریر میں لکھا کہ آج کا کام کل پر نہ ڈالو ورنہ یہ کام جمع ہوتا رہے گا اور تم پریشان ہو جاؤ گے کہ کون سا کام کریں اور کون سا نہ کریں، نتیجتاً کچھ بھی نہیں کرو گے. اللہ، یہ دو تین لائنوں میں پوری زندگی کا اصول بتا دیا کہ آج کا کام آج کرنا ہے ورنہ کچھ بھی کرنے کے قابل ٹائم مینجمنٹ کی سے بہتر جو ہے مطلب مثال نہیں مل سکتی. اسی طرح عدل و انصاف آپ کی خوبی تھی، نہ صرف مسلمانوں کے ساتھ بلکہ ذمی کافروں کے ساتھ بھی آپ عدل کیا کرتے تھے. ایک کافر بزرگ گدا اگر کو آپ نے دیکھا، صرف اس کی مدد نہیں کی بلکہ پوری دنیا کے لیول پر یہ پالیسی بنا دی کہ جو بھی بزرگ ذمی کافر ہوگا اس کی ذمہ داری اسلامی حکومت نے لینی ہے اور اس کا وظیفہ مقرر کیا جائے. اسی طرح خوف خدا اگر ہم دیکھیں تو صحابہ ارشاد فرماتے ہیں جب بھی امامت فرماتے تو قیامت اور عذابات سے متعلق آیات کی تلاوت اکثر کرتے اور اتنا روتے کہ ایک صحابی ارشاد فرماتے ہیں میں کبھی کبھی آخری صف میں ہوتا تھا لیکن عمر کے رونے کی آواز مجھے آخری صف میں آتی تھی. امام کا یہ عالم ہوگا تو مقتدی کا کام کیا عالم ہوگا. اور ایک مرتبہ کا واقعہ ایسا ہے، وہ صحابی ارشاد فرماتے ہیں حضرت عمر آیت پڑھ کے اتنا روئے کہ مزید آگے آیت کنٹینیو نہ کر سکے، مجبوراً حضرت عمر کو رکوع کرنا پڑا. اور آخر میں حضرت عمر ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر آسمان سے ندا دی جائے اور کہا جائے کہ روئے زمین کے سارے انسان جنت میں جائیں گے صرف ایک جہنم میں جائے گا، تو عمر کو یہ خوف ہوگا کہ قیامت کے دن کہیں میرا حساب نہ کر دیا جائے. تو یہ چند چیزیں ہیں جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ. یہ امید بھی تو بتا دیجئے نا کہ اگر روئے زمین کے تمام لوگ جو ہیں وہ اپنا ایک طرف رکھ دیجئے اور جنت میں اگر کوئی ایک جائے گا تو مجھے یہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مومن کو خوف اور امید کے درمیان رہنا چاہیے. بالکل ٹھیک. ناظرین ہمارے ساتھ جڑے رہیے، سرکار کی بارگاہ میں ان کی آل کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے. لوٹ کے آپ کو بتائیں گے. اور دیکھیں یہ وصف ایسا ہے، آپ یقین مانیے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے جو ان کی زبان کو حق کے ساتھ مربوط کر دیا تھا، حق کے ساتھ مربوط کر دیا تھا، ایسا مربوط کر دیا تھا، آپ فرماتے تھے قرآن کی آیات اتر جایا کرتی تھی. اس پر گفتگو کریں گے. درود پاک پیش. جناب ایک بار پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. مرید رسول و مراد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ پاک ہے. ناظرین چند مصرے ساجد چشتی صاحب کے آپ کی نظر کہ ہے جبین عدل تابا آج بھی فاروق ہے جبین عدل تابا آج بھی فاروق سے دین حق کی مل رہی ہے روشنی فاروق سے ہے جبین عدل تابا آج بھی فاروق سے دین حق کی مل رہی ہے روشنی فاروق سے مصطفیٰ کے عشق سے سرشار تھے وہ سر تپا مصطفیٰ کے عشق سے سرشار تھے وہ سر تپا سید عالم کو تھی الفت بڑی فاروق سے اس کا دل آماج گاہے ظلمت و شر بن گیا اس کا دل آماج گاہے ظلمت و شر بن گیا جس کسی نے بھی ہے رکھی دشمنی فاروق سے جس کے قدموں کے تلے تھے روم و فارس تلک جس کے قدموں تلے تھے روم و فارس تلک بڑھ کے دنیا میں حکومت کس نے کی فاروق سے مصلحت کوشی پسند آتی نہ تھی فاروق کو مصلحت
کوشی پسند آتی نہ تھی فاروق کو، مانگتے ہیں حوصلہ اب بھی جری فاروق سے، مصطفیٰ کے فیصلے سے جو کوئی ٹکرا گیا، مصطفیٰ کے فیصلے سے جو کوئی ٹکرا گیا، اس کی گردن کب بھلا پھر بچ سکے گی فاروق سے، میری قسمت پر ہے ساجد، میری قسمت پر ہے ساجد، اہل دل نازاں ہوئے آل کی الفت ہے دل میں، دل میں دوستی فاروق سے، آل کی الفت ہے دل میں دوستی فاروق سے۔ اب ذرا علامہ صاحب یہ بتلائیے، جو بڑی مطلب یہ تو ما فوق العقل بات ہے، اور کیسی بات ہے صاحب، ایک مرتبہ نہیں، دو مرتبہ نہیں، کتنی مرتبہ ذرا آپ بتائیں گے کہ یہاں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لبائے مبارک سے جملے نکلتے، وہاں موافقت میں قرآن کی آیات اتر جاتی تھی، بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس مضمون کو موافقات عمر کہا جاتا ہے جناب، یعنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیال کی موافقت میں، یا پھر آپ کے الفاظ کی موافقت میں قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کا نازل ہونا۔ مفسرین نے اس کی تعداد مختلف ذکر کی ہے، اور راجع قول تقریباً 20 آیات کا ہے کہ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رائے کے مطابق اور موافق میں قرآن کی آیات نازل ہوئی ہیں۔ چند ایک میں ناظرین کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں کہ الفاظ بھی جو عمر فاروق کی زبان سے نکلے وہی قرآن کی آیت بنے۔ ایک یہودی آیا تھا اور اس نے آ کر کہا کہ یہ جو جبریل کا نام تم لیتے ہو کہ وہ تمہارے نبی کے پاس آ کر وہی سناتا ہے، وہ ہمارا دشمن ہے معاذ اللہ۔ تو اس کو جواب دیتے ہوئے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ من کان عدو للہ و ملائکتہ و رسلہ و جبریل و میکال فإن اللہ عدو للکافرین، کہ جو اللہ اور اس کے فرشتوں، اس کے رسولوں اور بالخصوص جبریل اور میکائل کا دشمن ہے، اللہ ان کافروں کا دشمن۔ اللہ یہ آپ نے کہا تھا، اور پھر یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 98 آج بھی قرآن میں تلاوت ہوئی۔ اللہ ایک اور مقام یہ آیا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد حرام میں بیٹھے ہیں اور کعبۃ اللہ کو بھی دیکھتے ہیں اور مقام ابراہیم کو بھی دیکھتے ہیں، اٹھ کر گئے اور حضور کی خدمت میں کہنے لگے، عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ ہم مقام ابراہیم کو مصلی نہ بنا لیں؟ اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 125 کو نازل فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم، اللہ اکبر، اللہ، یعنی مقام ابراہیم پر جو نماز ادا کی جاتی ہے اور بالاہتمام جو طواف کے بعد جو واجب رکعتیں ادا کی جاتی ہیں، وہ یاد ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ اس مقام کو مصلی بنایا گیا۔ یعنی دنیا بھر کے مسلمان آ کر یہ جو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری کرتے ہیں، یہ اصل میں خواہش عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد دیکھیے کہ جب آپ ایمان لے کر آئے تو اس کے بعد آپ شراب سے بہت زیادہ کراہیت کھانے لگے، اور ہمیشہ اس خواہش کا اظہار کرتے تھے کہ یہ شراب جلد از جلد جو ہے حرام قرار دی جائے۔ تو لیکن آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ تدریجن اس شراب کو رفع فرمانا چاہتے تھے، تو جب پہلے آپ نے اس خواہش کا اظہار کیا تو قرآن کی آیت آئی یسألونک عن الخمر والمیسر، پھر اس کے بعد پھر دعائیں کرتے رہے کہ اس کا کوئی واضح حکم نازل ہو، پھر لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا کی آیت نازل ہوئی، پھر اور زیادہ جب گزارشات اور عرضیاں پیش کرنے لگے تو پھر وہ حتمی فیصلہ کیا گیا کہ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ گویا کہ اب شراب پینے والے پر حد جاری ہوتی ہے، تو حد کا جاری ہونا گویا کہ اللہ کے حقوق میں سے، اور یہ خواہش کس کی قائم ہوئی ہے؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی، کہ ایسا کوئی ایبسلوٹ حکم نازل ہو اور پھر ان کے اس خواہش پر رب ذوالجلال نے باقاعدہ اس کو سزا کے طور پر حد کو بھی پھر احادیث کریمہ میں اس کو ذکر کر دیا۔ کیا بات! اچھا، پھر اس کے بعد ایک اور آیت جو ہمیں بہت اہتمام کے ساتھ نظر آتی ہے، علامہ ابن کثیر نے اسے ذکر کیا ہے، اور یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 65 ہے کہ جب دو افراد حضور علیہ السلام سے فیصلہ کروانے کے بعد عمر فاروق کے پاس آئے تھے کہ جو ہے نا ہمارے درمیان فیصلہ کیجئے، تو جس کے حق میں فیصلہ ہوا تھا اس نے عمر فاروق سے کہا کہ فیصلہ کرنے سے پہلے یہ جان لینا کہ اللہ کے نبی نے میرے حق میں فیصلہ کر دیا ہے، اور یہ مانتا نہیں ہے۔ تو عمر فاروق نے کہا کہ اچھا میں تمہارا فیصلہ کرتا ہوں، گھر گیا اور تلوار لے کر آئے، اور جس کے خلاف حضور نے فیصلہ فرمایا تھا اصلاً وہ منافق ہے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ جانثار صحابی جناب عمر فاروق نے اس کا سر تن سے جدا کیا، اور جو
دوسرے شخص موجود تھے وہ دوڑتے حضور کی خدمت میں گئے کہ عمر فاروق نے قتل کر دیا اللہ، تو آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر ایسا نہیں کر سکتے، تو یہ آیات نازل ہوئی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک، اللہ کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے یہ حکم نازل ہو رہا ہے اور قسم کھا کر حکم ہو رہا ہے، آپ کے رب کی قسم ہے وہ مومن ہی نہیں ہو سکتا جو آپ کے فیصلے کو نہ مانے، یعنی وہی بات آ گئی نا کہ مصطفیٰ کے فیصلے سے جو کوئی ٹکرا گیا اس کی گردن کب بھلا پھر بچ سکے فاروق سے، بالکل آئے اور گویا کہ حضور نے یہ اور آیات نے اعلان فرما دیا کہ جس کو قتل کیا گیا ہے واصل جہنم کیا گیا وہ مسلمان نہیں بلکہ منافق تھا۔ عبداللہ بن ابی جب دنیا سے گیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام صلہ رحمی اور خیر خواہی کے طور پر اس کا جنازہ پڑھانا چاہتے تھے، لیکن عمر فاروق بار بار منع کرتے تھے کہ آپ جو ہے اس کا جنازہ نہ پڑھائیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جنازہ پڑھانے کے بعد قرآن کی آیات نازل ہوئی ولا تصلی علی احد منھم مات ابدا، فرمایا کہ یہ حکم اب نازل ہو گیا ہے کہ عمر جو کہتے ہیں کہ نہیں منافقوں کا جنازہ نہیں ہوگا، تو یہ آیات نازل ہوئی، اور اس کے علاوہ بہت ساری دیگر آیات بھی ہمیں نظر آتی ہیں۔ سورہ مومنون میں جب انسان کی تخلیق کا تذکرہ ہوا تو وہ تذکرہ ایسا خوبصورت ہو رہا تھا کہ آپ کی زبان پر جاری ہوا فتبارک اللہ احسن الخالقین، یہی آیت نازل ہوئی، ثم انشأنا خلقنا آخر فتبارک اللہ احسن الخالقین، اللہ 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 اللہ، صحابہ بغیر حجاب کے بغیر پردے کے ازواج سے ماؤں سے ملتے تھے، آپ حضرت عمر فاروق کو برا محسوس ہوتا تھا کہ نہیں اس طرح سے نہیں ملنا، آیات حجاب نازل ہو گئی اور تکریم ان کی قائم رہنی چاہیے، وہ نازل ہوگی اگر کوئی شخص غلطی سے دروازہ کھول کر بغیر اجازت گھر میں داخل ہو جائے تو حجرے کا پروٹوکول ہے کہ جناب گھر میں داخل ہونے کا پروٹوکول ہونا چاہیے، آیت نازل ہو جاتی ہے لا تدخلوا بیوتنا، اللہ اللہ سبحان اللہ، بھائی سلامت رہیے، سبحان اللہ، کیا خوبصورت گفتگو ہے۔ اب آئیے ذرا، چونکہ ظاہر ہے یہ موقع اور اس موقع پہ تو اگر احادیث مبارکہ کی بات نہ آئے تو لطف نہ آئے گا، کیونکہ کن کی کنجی کے مالک اپنی زبان اقدس سے جس کو انڈورس کر دیں، جس کے لیے جملہ فرما دیں، وہ جملہ اس کے لیے اس شخصیت کا ٹائٹل بن جاتا ہے، اس کا ریفرنس بن جاتا ہے، اور سیدنا عمر فاروق کے لیے تو سرکار علیہ السلام نے کیا کیا فرما دیا، کیا کیا فرما دیا، اور کہاں کہاں ان کی فضیلتوں کو تلاش کریں گے۔ آئیے ذرا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقیناً سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ دوست ہیں کہ جو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان لانے کے بعد ہر لمحے موجود رہے، اور پھر اس کے بعد جب اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو بھی سرکار علیہ السلام کے ساتھ مزار پور انوار میں تشریف فرما ہے، اور جب انشاءاللہ میدان محشر میں ہم سب دوبارہ اٹھائے جائیں گے تو سب سے پہلے سرکار علیہ السلام کے ساتھ جو اس میدان محشر میں پہنچنے والی شخصیات ہوں گی اس میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فاروق اعظم ہوں گے، سبحان اللہ، تو سب سے پہلے ان سے مصافہ ہوگا، سب سے پہلے ان کو سلام ہوگا، سب سے پہلے ان کو داخل جنت کیا جائے گا، کیسی بات، تو یہ ایسی شخصیات ہیں کہ جن کے بارے میں خود سیدی اعلی حضرت کا ایک اور شعر بھی ہے کہ ترجمان نبی ہم زبان نبی اللہ جان شان عدالت پہ لاکھوں سلام، اللہ اکبر اللہ اکبر، تو ہم ایسی شخصیت کا اگر تذکرہ کر رہے ہیں تو یہ تذکرہ ہمارے لیے ہی جو ہے وہ درجات کی بلندی کا باعث ہے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق ایک روایت جو آپ نے بھی سرنامے میں ذکر کی تھی، سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے، اللہ، یعنی آپ کی شان آپ کی عظمت اتنی بلند تھی کہ اگر یہ نبوت کا سلسلہ نہ رکتا تو پھر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جن کو یہ مقام و مرتبہ ملتا اس میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل ہو، لیکن خاتم النبی، لیکن خاتم النبیین سرکار علیہ الصلوۃ والسلام ہے، یہ سلسلہ موقوف ہو چکا، لیکن اس کے باوجود سرکار علیہ السلام نے ایک اور روایت میں ارشاد فرمایا جس کو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمایا، جس میں سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ تم سے پہلی امتوں میں جو ہے وہ محدث ہوا کرتے تھے، اور میری امت کا اگر کوئی محدث ہے تو وہ فاروق اعظم ہے۔ سبحان اللہ، صحابہ کرام نے ایک موقع پر یہ سرکار علیہ السلام سے عرض کی کہ حضور یہ محدث کون ہوتا ہے، تو سرکار علیہ السلام نے فرمایا محدث وہ ہوتا ہے کہ جس کی زبان پر فرشتے کلام کرتے ہیں۔ اللہ اللہ اللہ، اب آپ ذرا غور کریں کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگرچہ نبی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن اس کے باوجود آپ کی رائے جو ہے وہ وحی کے موافق ہو رہی ہوتی ہے، آپ کی رائے جو ہے وہ ایسی ہوتی ہے کہ جو مسلمانوں کے لیے مفید ہوتی ہے، وہی آپ کی رائے کی موافق میں آ جائے جی، اور آپ جو ہے وہ جو کلام فرماتے ہیں وہ اس میں فرشتے آپ کے گویا کہ آپ کی زبان سے کلام کر رہے ہیں، تو یہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان و عظمت ہے۔ ایک طرف تو فرشتے آپ کی زبان سے کلام فرما رہے ہیں، دوسری طرف سرکار علیہ السلام فرماتے ہیں کہ عمر وہ ہے کہ جس کو دیکھ کر شیطان جو ہے وہ اپنا رستہ بدل لیتا ہے۔ اب یہاں پر جو ہے نا وہ ہمارے بزرگوں کا ایک طریقہ شامل ہے،
وہ بزرگ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اپنے دل کو وسوسوں سے بچانا ہو، ذہن کو جو ہے وہ منتشر ہونے سے بچانا ہو، تو زبان پر تو اپنے ماتھے پر جو ہے نا وہ شہادت کی انگلی سے بغیر روشنائی کے آپ یا عمر لکھ دیں، انشاءاللہ آپ کا ذہن جو ہے وہ شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رہے گا۔ آئے آئے تو وہ عمر جن کو دیکھ کر شیطان رستہ بدلتا تھا، آج ان کے نام سے بھی شیطان دور بھاگتا ہے، اور یہ بزرگوں کا مجرب سدا عمل ہے۔ اچھا، ایک اور مقام پر میں یہ عرض کروں کہ سیدنا مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں عرض کی گئی نا کہ آپ ہمیں فاروق اعظم کے بارے میں کچھ بتائیں، تو مولا کائنات کہتے ہیں کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں کہ جن کو لقب فاروق عطا کیا گیا اور سرکار کی بارگاہ سے عطا کیا گیا، اور جب یہ ایمان لے کر آئے تو جبریل امین حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ عمر جو ہے وہ زمین میں تو عمر ہیں لیکن آسمانوں پہ کیا بات ہے۔ اور دیکھیں نا وہ جنت کا محل، مطلب سرکار علیہ السلام حیا فرمائے جانے، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام اس سے حیا فرمائے، یعنی اگر ہم اہل جنت کے چراغ، اہل جنت کے چراغ ہیں، مطلب ہم فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضائل پر اگر احادیث کو پڑھنا شروع کریں تو ہمارے وقت میں اتنی گنجائش نہیں ہے کہ ہم ان فضائل کا ذکر کر سکیں۔ اسی لیے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت میں بس یہ ایک جملہ ہے کہ فاروق اعظم وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے حق کو باطل سے ایسا ممتاز کر دیا کہ آج بھی اگر کسی کو حق اور باطل کے درمیان اگر کوئی چیز دیکھنی ہو نا تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو دیکھ لیں۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منافقین کو اور مسلمانوں کو کس طریقے سے واضح کیا، آج کے دور میں ہم اس کو دیکھ لیں تو ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ کون صاحب ایمان ہے اور کون منافقت پہ مبنی ہے۔ فاروق اعظم، بس فاروق اعظم ہے۔ آگے چلیں سر، آئیے اب آتے ہیں بڑا ایک سمجھنے کے پرکیف قسم کا جو ہے وہ اپنا منظر نامہ آپ نے پیش کرنا ہے، اور کیونکہ سارا معاملہ ہے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ فاروق اعظم، فاروق اعظم کیوں ہے؟ وہ عشق کا پیالہ ہے نا جو پی کے رکھا تھا، ایسا پی کے رکھا تھا صاحب کہ اس عشق نے جو آپ کو فاروق اعظم بنا دیا۔ تو عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یہاں بات ختم نہ ہوئی، یعنی جتنا فریفتہ آپ سرکار علیہ السلام کی ذات اقدس پر تھے اتنے ہی فریفتہ آپ ان کے اہل بیت پہ بھی تھے۔ تو اہل بیت اطہار سے جو آپ کی محبت اور مودت تھی وہ بھی ذرا بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جہاں تک اہل بیت علیہم السلام سے محبت کا تعلق ہے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت علی سے ایسی قربت اور ایسی محبت تھی کہ ہر معاملے میں حضرت علی سے مشاورت کیا کرتے اور آپ کے بہت سارے مشوروں پر عمل کرتے، اور یہ قول آپ کا بڑا مشہور ہے کہ لولا علی لہلك عمر، اگر علی کے مشورے اور علی کی اس طرح کی مدد نہ ہوتی تو عمر ہلاک ہو جاتا، یعنی اتنی قربت خاص اور ایسی زبردست دوستی ہے۔ اسی طرح جب بیت المقدس کی فتح کے لیے حضرت عمر فاروق مدینہ منورہ سے روانہ ہوتے ہیں تو اپنے پیچھے جسے نائب خلیفہ مقرر فرماتے ہیں وہ بھی مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کتنی محبت کہ سارے صحابہ میں جو عمر کا نائب اور خلیفہ بنے گا وہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی طرح جب مدائن کی فتح ہوتی ہے اور مال غنیمت آتا ہے اور اس کی تقسیم کا معاملہ ہوتا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسن کو 1000 درہم دیتے ہیں، امام حسین کو 1000 درہم دیتے ہیں، اور جب آپ کے شہزادے حضرت عبداللہ بن عمر آتے ہیں تو ان کو 500 درہم دیتے ہیں۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر یہ شکایت کرتے ہیں کہ اے بابا جان، جب امام حسن اور امام حسین چھوٹے تھے میں تب بھی جنگ لڑا کرتا تھا، میرا ایکسپیرینس زیادہ ہے پھر بھی مجھے آدھی رقم مل رہی ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے تاریخی الفاظ ارشاد فرمائے، آپ نے ارشاد فرمایا بات بالکل درست ہے لیکن ان کے والد علی ہیں، ان کی والدہ فاطمۃ الزہرا ہیں، ان کے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کی نانی خدیجۃ الکبریٰ ہیں، ان کے چچا جعفر طیار ہیں، اور ان کی خالائیں رقیہ، زینب اور ام کلثوم رسول خدا کی بیٹیاں ہیں۔ جب یہ رشتے ہوں تو پھر تم ڈبل کا مطالبہ کر لو، یعنی اپنے بیٹے پر بھی جن کو فوقیت دی ہے وہ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ۔ لیکن نسبتوں کا پاس کتنا ہے فاروق رضی اللہ تعالیٰ۔ بالکل۔ اچھا، یہ واقعہ جب مولا علی نے سنا تو وہی اہل جنت کے چراغ ہیں والی حدیث سنائی، تو حضرت عمر مولا علی کے پاس گئے اور فرمایا کہ یہ حدیث مجھے ایک پرچے پر لکھ دیں، یہ تحریر مجھے لکھ دیں۔ مولا علی نے لکھ دی، آپ نے وصیت فرمائی کہ جب میں قبر میں جاؤں گا تو یہ تحریر میرے کفن میں لکھنی ہے کہ یہ علی کی ضمانت ہے کہ عمر اہل جنت میں بھی ہیں اور اہل جنت کے لوگوں کا چراغ بھی ہیں، اور یہ ضمانت مولا علی کی ہے، یہ وصیت فرمائی کہ یہ لکھی ہوئی تحریر مولا علی کی ہے، یہ میرے کفن میں ہونی چاہیے۔ اسی طرح
امور سلطنت کی جب ڈسکشن ہو رہی ہوتی تھی تو کسی کو اندر داخلے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. ایک مرتبہ عبداللہ بن عمر آپ کے شہزادے آئے, آپ نے منع فرما دیا نہیں آنا. امام حسن آئے, آپ نے دیکھا کہ بیٹے کو اجازت نہیں ملی تو مجھے بھی نہیں ملے گی, وہ جانے لگے. تو حضرت عمر فاروق کو جب اطلاع ملی تو آپ امام حسن کے پاس گئے اور فرمایا کہ آپ کیوں اندر تشریف نہیں لائے, تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ آپ نے اپنے بیٹے کو منع کر دیا تھا, مجھے لگا کوئی ضروری کام ہوگا, میں بعد میں آ جاؤں گا. آپ نے ارشاد فرمایا وہ عمر کا بیٹا ہے اور آپ رسول خدا کے بیٹے ہیں, اور یہ بال جو عمر کے ہیں یہ بھی آپ کی وجہ سے, یہ بھی آپ کی وجہ سے. عمر کو جو عزت ملی ہے وہ رسول خدا اور آپ کے خاندان کی وجہ سے ملی ہے. آپ کو عمر سے کسی بھی وقت اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, جب آپ کا دل ہو آپ آ جائیں. اسی طرح مولا علی کو پورے مدینہ پاک کا چیف جسٹس جس نے مقرر کیا وہ بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات. کسی بات کو ٹالا نہیں کرتے تھے مولا کائنات, جو بات آپ نے فرما دی اس کو منوان پورا. بالکل. اور جہاں تک عشق رسول کا معاملہ ہے, آخری چیز بس ذکر کر کے پھر ختم کرتا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ادب اور عشق آپ کے دل میں تھا, جب یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی والی آیت نازل ہوئی کہ اپنی آواز کو نبی کی آواز پر بلند نہ کرو, تو حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے خوف کا یہ عالم ہوتا کہ بارگاہ رسالت میں جب بولتے تو اتنی ہلکی آواز سے بولتے کہ ایسا لگتا سرگوشی کر رہے ہیں. تو پوچھنا پڑتا تھا عمر کیا کہہ رہے ہیں, تھوڑا سا بلند آواز سے کہیں تاکہ سننے میں آئے. اللہ کو عمر کا آواز کو پست کرنا اتنا پسند آیا, اگلی آیت عمر کی شان میں نازل فرمائی. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ, وہ لوگ جو رسول کی بارگاہ میں اپنی آواز کو پست رکھتے ہیں, ہلکا رکھتے ہیں, اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں کو تقوی کے حوالے سے پرکھ لیا ہے. لہم مغفرۃ و اجر عظیم, اور انہی آوازوں کو پست رکھنے والوں کے لیے مغفرت بھی ہے اور اجر عظیم بھی. سبحان اللہ. سلامت رہیے آپ تینوں احباب. کیا خوبصورت ہدیہ عقیدت پیش کیا ہے استیقن کے ساتھ کہ کل بروز محشر ذکر کرنے والوں اور سننے والوں کو اللہ تعالیٰ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ عطا کر دے. اور ناظرین کرام بس دعا ہی کیجئے, کیونکہ بات یہ ہے کہ دعا قبول ہو جائے صاحب, اس سے بڑھ کے اور کیا ہے. کتاب الشفا, گھروں میں باہمی اتحاد و محبت آپ کو بتلاتے ہیں اس وظیفے کے ذریعے. جس گھر میں روزانہ سورہ یاسین کی تلاوت کی جائے تو اس گھر میں سب اہل خانہ کے درمیان باہمی اتحاد و محبت کی فضا پیدا ہو جاتی ہے اور وہ گھر امن کا گہوارہ بن جاتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک ہے کہ ایمان اس چیز کا نام ہے کہ دل سے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو مانو, زبان سے اس کا اقرار کرو, اور شرعی احکام پر پابندی سے عمل کرو. روزنامہ 92 نیوز میں آج مضمون ضرور پڑھیے گا حضرت مفاری اللہ تعالیٰ عنہ کے والے سے. ایکس پہ ہمیں فالو کر لیجئے, فیس بک پیج کو لائک کر کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیجئے. ملک کے معروف صناخہ جناب محمد فہیم قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کو خوش آمدید, السلام علیکم. منقبت کا نذرانہ آپ سے پیش کروائیں گے. جاتے جاتے اپنی اپنی روح سے تجدید عہد وفا, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین. اللہ تعالیٰ آپ کا, ہمارا, ہم سب کا, پاکستان کا, امت مسلمہ کا, اور غزہ کے رہنے والوں کا خاص طور پر حامی و ناصر. اور یہ جو حدیث پاک میں نے آپ کو بتلائی ہے ناظرین, یہ بھی تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے. تارا لگائیں گے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت فاروق اعظم ہیں صحابہ کے امام, حضرت فاروق اعظم ہیں صحابہ کے امام, حضرت فاروق اعظم ہیں صحابہ کے امام, ان کی عظمت کا ہے شاہد رب اکبر کا کلام, ان کی عظمت کا ہے شاہد رب اکبر کا کلام. خوف تھا رب جہاں کا ان کے دل میں جاگزیر, خوف تھا رب جہاں کا ان کے دل میں جاگزیر,
یاد حق میں رہتے تھے مشغول عمر ہر صبح و شام، یاد حق میں رہتے تھے مشغول عمر ہر صبح و شام، اور حضرت فاروق اعظم کا شرف یہ دیکھیے، حضرت فاروق اعظم کا شرف یہ دیکھیے، گنبد خضرا میں ہے محشر تلک ان کا قیام، گنبد خضرا میں ہے محشر تلک ان کا قیام، اور میری قسمت دیکھیے ساجد یہ نسبت دیکھیے، میری قسمت دیکھیے ساجد یہ نسبت دیکھیے، میں ہوں مدح گو علی کا، میں عمر کا ہوں غلام، میں ہوں مدح گو علی کا، میں عمر کا ہوں غلام، حضرت فاروق اعظم ہیں صحابہ کے امام، ان کی عظمت کا ہے شاہد رب اکبر کا کلام۔